इस टर्मिनल के ऊपर मैं एक जगह पर बैठकर ये वीडियो बना रहा हूँ और कुछ सोच में डूबा हुआ हूँ। दुनिया के तकरीबन हर कंट्री के लोग मुझे यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ्रेंड्स, आज का व्लॉग है दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट डिपार्चर टर्मिनल 3। तो ये दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट का टर्मिनल 3 है, जो दुनिया का सबसे बड़ा बिल्डिंग स्पेस के हवाले से टर्मिनल माना जाता है। ये टर्मिनल 60 मिलियन पैसेंजर सालाना हैंडल करने की सलाहियत रखता है। बहुत बड़ा टर्मिनल है। इमरेट्स एयरलाइन का ये हब है। इतिहाद फ्लाई दुबई भी यही टर्मिनल इस्तेमाल करती है और इमरेट्स पूरी दुनिया से मुसाफिरों को लेकर आती और जाती है। 155 शहर बनते हैं और 80 कंट्री बनते हैं जहां पर इमरेट्स एयरलाइंस अपने पैसेंजर को लेकर आती और जाती है। तो दोस्तों, मैं इस टर्मिनल के ऊपर बैठा हुआ हूँ। मेरा ये आज का सफर पाकिस्तान के लिए है। तो ये टर्मिनल 3 है। इस टर्मिनल के ऊपर मैं एक जगह पर बैठकर ये वीडियो बना रहा हूँ और कुछ सोच में डूबा हुआ हूँ। दुनिया के तकरीबन हर कंट्री के लोग मुझे यहाँ पर नजर आ रहे हैं। देखने में बहुत खुशहाल और एक मुनफरद उनका लाइफस्टाइल है। मैं किसी के लिबास या किसी के मजहब वगैरह पर बात नहीं करूंगा, लेकिन आज जो मैं बात करूंगा वो अपने पाकिस्तान और मुस्लिम कम्युनिटी के हवाले से करूंगा, क्योंकि मैं जब दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में सफ़र करता हूँ, तकरीबन 30 से ज़्यादा मैं अल्हम्दुलिल्लाह सफ़र कर चुका हूँ अपनी लाइफ में, और मैंने दुनिया की बहुत सारी कौमों के साथ टाइम गुजारा, उनके साथ काम किया। लेकिन जो चीज़ें मुझे नज़र आई उन कौमों में और अपनी कौम में, वो मैं आज आपके सामने रखने जा रहा हूँ। तो कभी कभी मैं ये सोचता हूँ कि पाकिस्तान जो दुनिया का ज़रूरी मुल्क है, हर नेमत उसके अंदर मौजूद है, लोग मेहनत कश हैं, हार्ड वर्कर हैं, लेकिन इसके बावजूद वो दूसरे मुल्कों में जाकर मेहनत मजदूरी और मुशक्कत वाला काम क्यों करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं अपनी कौम से ये बात करना चाहूँगा कि अपने बच्चों को तालीम दें, उन्हें हुनर सिखाएं। कभी भी किसी कंट्री में जाकर आपको मेहनत मजदूरी वाला काम ना करना पड़े। आप वहाँ जाएं, वहाँ आप अच्छी पोस्ट पे काम करें, टेक्निकली या फिर जो भी दुनिया में हुनर होते हैं उसमें आपको महारत होनी चाहिए, तब जाकर आप दुनिया की दूसरी कौमों के साथ मुकाबला कर सकेंगे। तो फिर दोस्तों, एक बड़ी चीज जो मुझे नजर आती है, जो मैं समझता हूँ पूरी कौम के लिए ये बात नहीं कर रहा, लेकिन हम लोगों में होनेस्टी और जिसे ईमानदारी कहते हैं, इसका अंसर काफी कम है। लेकिन दो चीजें मेन है दुनिया में सरवाइव करने के लिए और अपनी हालत को बेहतर बनाने के लिए, जो मैं समझता हूँ कि एक झूठ उसको तर्क करना पड़ेगा, दूसरा फ्रॉड उसको अपनी जिंदगी से निकालना पड़ेगा। फिर आप देखें कि आपकी लाइफ में किस तरह चेंज आता है। क्योंकि हम मुसलमान हैं, किताब हमारे पास है, कुरान हमारे पास है, गाइडलाइन हमारे पास है, हदीसें हमारे पास है। बचपन से मरने तक हर चीज जो इस्लाम की रूह से, जो हमारे मजहब की रूह से सच्ची और साबित शुदा है, वो हमें सुनने को मिलती है, लेकिन हम उसके ऊपर अमल नहीं करते। अगर हम अपनी जिंदगी से झूठ और फ्रॉड के एलिमेंट को निकाल दें तो बाखुदा आप देखेंगे कि आपकी जिंदगी में कैसे खुशहाली आएगी और कैसे बेहतरी आएगी। क्योंकि मैंने गैर मुस्लिम को देखा है कि उनमें झूठ और फ्रॉड, धोखा दही का एलिमेंट ना होने के बराबर है। तो मैं यही समझता हूँ कि वो लोग एक तो झूठ नहीं बोलते और दूसरा वो फ्रॉड नहीं करते, क्योंकि फ्रॉड एक ऐसी लानत है कि जिससे इंसान की अपनी शख्सियत के ऊपर बहुत असर पड़ता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है कि मोमिन के अंदर हर बुराई हो सकती है, क्योंकि बशरी तकाजे हैं, हर वो काम कर सकता है, लेकिन मोमिन कभी झूठ और धोखा किसी को नहीं देगा। तो दोस्तों, आप सोचिए कि ये कितनी प्यारी बात है। अगर हम इसके ऊपर अमल कर लें तो बाखुदा आपकी जिंदगी बदल जाएगी और आप इसी दुनिया में कामयाबी की उन मनाजिल के ऊपर पहुंच जाओगे जिसका आप सोचते हो, जिसका आप अपने जहन में
تصور کرتے ہو کہ مجھے ایسے ہونا چاہیے, میرے پاس یہ ہونا چاہیے اور مجھے اس طرح ایک کامیاب انسان ہونا چاہیے, تو یہ راز ان دو باتوں میں جو اسلام کی سکھلائی ہوئی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی تعلیمات میں سے ہیں کہ صرف اور صرف آپ اپنی زندگی سے جھوٹ اور فراڈ کا ایلیمنٹ نکال دیں تو آپ بھی اپنی زندگی کے اندر دیکھیں گے کہ کیا تبدیلی آتی ہے. میں ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کو سناتا ہوں کہ 1991 میں چائنا میں تھا, تو میں کسی شاپ کے اوپر کوئی چیز لینا چاہتا تھا, لیکن اس شاپ کا ٹائم ختم ہو رہا تھا. وہاں پر ایک بچی تھی جو اسٹوڈنٹ تھی, پارٹ ٹائم وہاں پر کام کرتی تھی. میں نے اس سے کہا کہ مجھے یہ چیز چاہیے, تو اس نے یہی کہا کہ میں اب دکان بند کر چکی ہوں, دوبارہ اگر میں کھولتی ہوں تو میرا ٹائم ضائع ہو جائے گا, میں نے بائی بس اپنے گھر جانا ہے, میرے ماما اور پاپا میرا انتظار کر رہے ہیں, وہ پریشان ہوں گے, میری بائک خراب ہے. تو میں نے اس سے پوچھا کہ آپ کی بائک میں کیا پرابلم ہے, تو اس نے یہی مجھے بتایا کہ اس کا ٹائر ختم ہے. تو میں نے کہا ٹائر کتنے میں آتا ہے, اس نے اس وقت بتایا کہ 2 یوان میں, جو چائنیز کرنسی بنتی ہے, ٹائر ملتا ہے, لیکن میری تنخواہ ملنے میں ابھی 4 دن باقی ہیں, اس لیے میں بائی بس چلی جاؤں گی, جس میں مجھے تھوڑے پیسے دینے پڑیں گے 4 دن کے, اور جب مجھے پیمنٹ ملے گی تو میں اپنی تنخواہ سے وہ ٹائر ڈلوا لوں گی. میں نے اسے بتایا کہ آپ یہ چیز جو سیل کرتی ہیں تو آپ اس پر 1 یوان پرافٹ زیادہ لیں, لیکن وہ کسی طرح بھی اس کے اوپر ایگری نہیں ہوئی. اس نے یہی مجھے بتایا کہ میں پرافٹ زیادہ نہیں لے سکتی, جو میرا ماسٹر ہے, جو میرا مالک ہے, اس نے مجھے بتایا کہ یہ چیز اتنے میں سیل کرنی ہے. میں نے اسے ہر طریقے سے سمجھانے کی کوشش کی, کیونکہ میں پاکستانی تھا, اس وقت میری عمر تقریباً 22 سال تھی, تو میں نے اسے ہر قسم کا لاجک دیا کہ آپ کے ماسٹر کو کوئی نقصان نہیں, وہ 1 یوان آپ اپنے کسٹمر سے لے رہی ہیں, اس طرح آپ 4 چیزیں بیچیں اور 4 یوان پورے کریں, اور آپ اپنا ٹائر ڈلوائیں, اور آپ ایزیلی اپنے بائک کے اوپر جب جی چاہے آئیں جائیں. لیکن وہ کسی طرح سے بھی اس چیز کے اوپر ایگری نہیں ہوئی. یہ ایک چھوٹی سی مثال ہے کہ ایک نان مسلم جس سے اسلام کا پتہ بھی نہیں, لیکن دنیا نے اپنے لیے, اپنی قوموں کے لیے, اپنے مذہب کے مطابق یا نظریات کے مطابق کچھ اصول بنائے ہوئے ہیں جن کے اوپر وہ کاربند ہیں. ہمارے پاس کتاب ہے, دین ہے, سیدھا اور صاف ستھرا راستہ ہے, اس کے باوجود بھی ہم لوگ ان باتوں پر عمل نہیں کرتے, تو آج دنیا میں ہم لوگ سب سے پیچھے ہیں. مسلم کمیونٹی, مسلم معاشرے جو ہیں, وہ آج دنیا میں سب سے پیچھے ہیں ان باتوں پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے, کیونکہ یہ زندگی کے فنڈامنٹل بنیادی اصول ہیں جو ہمیں اللہ پاک نے قرآن کے اندر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے اندر زندگی گزارنے کے لیے بتائے. تو دوستو, اگر آپ امیر ہونا چاہتے ہیں, اپنی زندگی خوشحال بنانا چاہتے ہیں, تو باخدا یہ میرا ایکسپیریمنٹ ہے. بلکہ میرا کیا ایکسپیریمنٹ ہوگا, یہ قرآن اور اسلام کا بتایا ہوا اصول ہے کہ آپ جھوٹ اور فراڈ کو اپنی زندگی سے ترک کر دیں. جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ مومن مسلمان کو کہتے ہیں جو سچا اور اپنے اصولوں پر اور جو اللہ کی دی ہوئی ہدایت کے اوپر کاربند ہوتا ہے اور جو قرآنی صفات والی زندگی گزارتا ہے, اس کو مومن کہتے ہیں. یہی حدیث ہمارے لیے کافی ہے کہ مومن ہر کام کر سکتا ہے, لیکن وہ کسی کے ساتھ فراڈ نہیں کر سکتا, کیونکہ فراڈ جو ہوتا ہے وہ ایک پری پلان ہوتا ہے. آپ اپنے ذہن کے اندر ایک خاکہ تیار کرتے ہیں, آپ اپنے ذہن کے اندر ایک پلان تیار کرتے ہیں کہ میں نے کس طرح سے فراڈ کرنا ہے, تو اس کو سب سے برا سمجھا جاتا ہے. اور ایسا شخص یا ایسی قومیں جن میں جھوٹ اور فراڈ کا ایلیمنٹ ہو, وہ کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتی. جو مرضی کر لیں, یہ قرآن کا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا فنڈامنٹل لا ہے. اور اللہ تعالیٰ کے کلمات جو ہیں, جو اللہ تعالیٰ کی کہی ہوئی باتیں ہیں, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہی ہوئی باتیں ہیں, وہ باخدا غیر متبدل ہیں. لا تبدیل کلمات اللہ, اللہ تعالیٰ کے کلمات جو اس نے بیان کر دیے ہیں انسانوں کی فلاح و بہبود کے لیے کہ یہ کام آپ لوگوں کے لیے
ٹھیک ہیں اور یہ کام غلط ہیں، اس راستے پر چلو گے تو آپ کامیاب رہو گے، اگر اس راستے پر چلو گے تو آپ نقصان اٹھاؤ گے۔ باخدا اس دنیا میں اللہ کی کہی ہوئی باتیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہی ہوئی باتیں ہر انسان کے لیے مشعل راہ ہیں۔ اگر وہ ان باتوں پر عمل نہیں کرتا تو اسے اس دنیا کے اندر ہی ان کا اچھا اور برا رزلٹ بھگتنا پڑے گا، وہ اپنی آنکھوں سے دیکھے گا، اور اس کے بعد پھر جو زندگی ہے وہ الگ سے، وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے اس کے سارے مناظر ہیں۔ لیکن شعوری طور پر، لاشعوری طور پر جو انسان بھی ان باتوں پر عمل کرے گا وہ اس دنیا کے اندر کامیاب رہے گا کہ ایک اپنی زندگی سے جھوٹ اور دوسرا فراڈ، یہ ختم کر دیں۔ باقی رہی بات کہ کسی کو تعلیم کے موقع کم ملتے ہیں، کسی کو زیادہ ملتے ہیں، کسی کو بائی برتھ دولت کم ملتی ہے، کسی کو زیادہ ملتی ہے، یہ میٹر نہیں کرتی۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ ٹیک کیئر، بی ہیپی، گاڈ بلیس یو اینڈ یور فیملی۔ آمین ثم آمین۔